अलैकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाजी मुझे आज कोई कहानी तो सुनाएं। जी मैं अभी बच्चों का अल-फज़ल ही देख रही थी। उसमें एक फीचर कहानी है जिसका मौजू है तहरीक जदीद की कहानी। तो ये वाली कहानी सुननी है आपने? जी। तो ठीक है, चलें मैं पढ़ती हूँ और आप सुनें। तो आज की फीचर कहानी में है तहरीक जदीद की कहानी। फारिस और फातिह इस कहानी में शामिल हैं और इनकी अम्मी जान। अम्मी जान टीवी लॉन्ज में दाखिल होते हुए बोली, फारिस और फातिह आप दोनों टीवी पर क्या देख रहे हैं? फारिस कहता है, अम्मी जान हम ये एक डॉक्यूमेंट्री देख रहे हैं, आइए आप भी हमारे साथ बैठ जाएं। डॉक्यूमेंट्री खत्म होने पर फारिस ने टीवी म्यूट किया और बोला, अम्मी जान तहरीक जदीद सिर्फ अहमदियत को फैलाने के लिए शुरू हुई थी। तो अम्मी जान उसको जवाब देती हैं कि ये तो तहरीक जदीद का एक मकसद था, लेकिन इसका पस मंज़र जानना बहुत ज़रूरी है, यानी कि उसका जो बैकग्राउंड है वो जानना पहले बहुत ज़रूरी है, फिर आप समझ सकेंगे कि तहरीक जदीद क्या है। तो फातिह कहता है, अम्मी जान आप हमें इस बारे में कुछ बताइए ना। तो अम्मी जान कहती हैं, तो अम्मी जान इसकी तफसील बताते हुए कहती हैं कि जमात के ख़िलाफ़ हर तरफ से फितना और फसाद उठ रहा था। ख़ास तौर पर एहरार ने तो फसाद पैदा करने के लिए अपना तमाम जोर लगा लिया था। एहरार का मतलब क्या है? एहरार जो है ये एक पार्टी थी जो कि हमारी जमात के ख़िलाफ़ जो है ये फितना और फसाद फैला रही थी। तो उन्होंने फसाद पैदा करने के लिए अपना तमाम जोर लगा लिया और उनका नारा ये था कि अहमदियत को सफ़ाए हस्ती से मिटा देंगे, यानी कि दुनिया से इसका नामो निशान मिटा देंगे, कादियान का नामो निशान मिटा देंगे और कादियान की ईंट से ईंट बजा देने की बातें होती थीं। ईंट से ईंट बजाने का मतलब क्या है? ईंट से ईंट बजाने का मतलब होता है कि किसी चीज़ को बिल्कुल निस्तो नाबूद कर देना, उसका कला कमा कर देना या उसको बिल्कुल ख़त्म कर देना। तो कहते थे कि हम कादियान को भी नाउज़ुबिल्लाह जो है हम इस मुक़द्दस जो बस्ती है इसको भी ख़त्म कर देंगे। यहाँ तक कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के मज़ार और मुक़द्दस मुकामात की बेहुरमती के भी प्रोग्राम बना रखे थे और हुकूमत की तरफ से भी मुखालिफिन की तरफ ज़्यादा रुझान नज़र आता था। रुझान का मतलब आता है? हाँ। नहीं। अच्छा जी, रुझान कहते हैं कि उस तरफ उनका ट्रेंड था कि यानी कि हुकूमत जो थी जो उस वक्त की गवर्नमेंट थी उसका ट्रेंड जो था वो या झुकाव जो था वो जो मुखालिफ जमात के लोग थे उनकी तरफ ज़्यादा झुकाव नज़र आता था, यानी कि हमारे भी वो खिलाफ ही थे जो हुकूमत थी उस वक्त की। तो इसलिए बावजूद इसके कि उस वक्त अंग्रेज़ हुकूमत थी, तो फिर फातिह पूछता है अपनी अम्मी जान से, तो हज़रत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ से जमात को क्या हिदायत मिली? तो अम्मी जान उसका जवाब देती हैं कि उन हालात में हज़रत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जमात को सब्र के साथ साथ बाकायदा एक प्रोग्राम देकर तहरीक की जिसमें माली कुर्बानी भी शामिल थी। फिर फातिह बताता है उसको कुछ मालूमात जो थी वो थी उसने डॉक्यूमेंट्री से याद की हुई थी ना, तो वो आगे से कहता है कि और हजूर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने तहरीक जदीद में 27 मुतालबात पेश फरमाए थे, जिनमें से सबसे पहला सादा ज़िंदगी था और हजूर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ख़ुद भी सादा रहन सहन इख्तियार फरमाया और एक सालन पर गुजारा फरमाते रहे, यानी कि घर में आपने हुक्म दे रखा था कि सिर्फ एक सालन जो है वो पकाया जाए और जो पैसों की बचत होती थी वो कहते थे कि वो जो है चंदा जात में दिए जाएं और तहरीक जदीद के चंदे में वो पैसे दिए जाएं। तो अम्मी जान सुनकर कहती हैं, जी बिल्कुल आपने तो खूब गौर से डॉक्यूमेंट्री सुनी है। फिर अम्मी जान तफसील बताती हैं कि ये 1934 की बात है, यानी 1934 की, कि 1934 में आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बाकायदा एक फ़ंड का ऐलान फरमाया और बताया कि हमने दुश्मन के दावों और हमलों का जवाब उनकी तरह फसाद करके नहीं बल्कि तबलीग करके देना है। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जमात को अपनी इस्लाह और कुर्बानी के मियार को बुलंद करने की तरफ तवज्जो दिलाई। 27,000 रुपये माली कुर्बानी की भी तहरीक की जो कि 3 साल में जमा करना था, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने फजल से जमात को खलीफा वक्त की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए 1 साल में ही 1 लाख रुपए की माली कुर्बानी पेश करने की तौफीक अता फरमाई। उस वक्त जमात के माली हालात को देखते हुए ये एक बहुत बड़ी कुर्बानी थी। चंद आनों की कुर्बानियाँ हुआ करती थीं। आनों का मतलब पता है आयशा क्या होता है? आनों का मतलब नहीं। चंद आने होता है कि जैसे 1 सेंट होता है ना, यानी बिल्कुल मामूली सी रकम जो है उस वक्त जो है वो गुर्बत का वक्त था और लोग जो है वो मामूली सिक्के जो है कॉइन्स
وہ سینٹ جو ہے وہ دیا کرتے تھے قربانی میں۔ احباب جماعت نے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کر قربانی کرنے، پیٹ کاٹ کر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہاں جی، پیٹ کاٹنا جو ہے اسے یہ مراد نہیں ہے کہ ریئل میں پیٹ کاٹ دینا، مراد یہ ہے کہ بچت کرنا، سیونگ کرنا اور پھر قربانی کرنا، ٹھیک ہے نا، سیونگ کر کے سیکریفائس کرنا، اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو ہے پیسے خرچ کرنا، اس کی راہ میں چندہ جات دینا، یہ مراد ہے۔ تو حضور فرماتے ہیں احباب جماعت نے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کر قربانی کرنے کا جو نمونہ قائم کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا قبول فرمایا کہ جہاں دنیا میں تبلیغ کے غیر معمولی راستے کھلے، وہاں یہ قربانیاں ان تک ہی محدود نہیں رہیں، یعنی کہ صرف وہاں تک جو ہے وہ لمیٹڈ نہیں رہیں، بلکہ آج بھی ایسے نمونے ہمیں نظر آتے ہیں۔ پھر مالی قربانی کے ساتھ ساتھ دین کے لیے اپنی زندگیاں بھی وقف کیں، جیسے آپ کے جو پیرنٹس ہیں آج یہاں وقف ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں نا، وقف کی شکل میں یہاں آئے ہوئے ہیں ہم سب، دور دراز ملکوں میں تبلیغ کے لیے گئے اور بعض کو قید و بند کی صعوبتیں بھی برداشت کرنی پڑیں۔ قید و بند کی صوبتے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ قید و بند کی صوبتوں سے مراد ہوتی ہے کہ جن کو سیل میں ڈال دیا جائے، جیل میں لے جائیں ان کو، یعنی اس سلسلے میں جب تبلیغ کے لیے نکلے ہمارے جو جماعت کے مبلغین ہیں، جیل بھی کاٹنی پڑی، سیل میں بند کر دیا گیا۔ یہ ساری باتیں سننے کے بعد فارس کہتا ہے، چونکہ اس نے بہت غور سے ڈاکیومنٹری سنی اور دیکھی تھی، تو وہ اپنی امی جان کو مزید کچھ معلومات فراہم کرتا ہے کہ کیا یہ ایسا ہی ہے جیسا میں نے سنا تھا۔ تو فارس کہتا ہے پھر حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس تحریک کو 10 سال تک کے لیے بڑھا دیا، اور 10 سال مکمل ہونے پر اس کے خوش کن نتائج اور مزید قربانیاں کرنے والوں کی خواہش پر اسے مزید بڑھا دیا، اور پھر یہ مستقل تحریک بن گئی۔ تو امی جان سن کر کہتی ہیں شاباش، جی ہاں، اس تحریک میں ابتدائی قربانی کرنے والے 5000 لوگ تھے، جنہیں دفتر اول تحریک جدید کے 5000 مجاہدین کہا جاتا ہے، اور حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے خاص تحریک کی کہ ان کے بچوں اور نسلوں کو ان کی قربانیوں کو زندہ رکھنے کے لیے تا قیامت، یعنی قیامت تک ان کی طرف سے چندہ دیتے رہنا چاہیے۔ اور پھر یہ صدقہ جاریہ کی شکل ہو جاتی ہے نا، ایسے جب اپنے ماں باپ کا بھی دیتے ہیں چندہ، تو اس کی نیکیاں جو ہیں وہ انسان کی اپنے لیے بھی لکھی جاتی ہیں۔ اور پھر حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز نے بھی جب دفتر پنجم کا آغاز فرمایا تھا تو اس طرف خاص توجہ دلائی، اور اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان سب کے کھاتے زندہ ہیں۔ تو پھر فارس کے ذہن میں ایک سوال آتا ہے، وہ پوچھتا ہے کہ تحریک جدید کا ایک دفتر 19 سال کا ہوتا ہے، تو یہ دفتر واقع کہاں ہے؟ تو امی جان کہتی ہیں کہ دفتر کاپی یا رجسٹر کو کہتے ہیں، یعنی وہ کوئی آفس نہیں ہوتا، یعنی 19 سال کے دوران قربانی کرنے والوں کی فہرست کو ایک جگہ جمع کیا جاتا ہے۔ 19 سال کتنے ہوتے ہیں عائشہ؟ 27 نہیں، 27 نہیں، 19 سال 19 ہوتے ہیں۔ تو ان کو ایک جگہ جمع کیا جاتا ہے اور اسے دفتر اول، دوئم یا سوئم کہا جاتا ہے۔ اول، دوئم، سوئم کیا ہوتا ہے؟ جو اول ہے یہ کہتے ہیں کہ جو نمبر 1 چیز ہے، اور پھر دوئم کہتے ہیں سیکنڈ نمبر پر آنے والی، اور سوئم کہتے ہیں تھرڈ کو، یعنی کہ پھر جو دفتر تھے وہ دفتر ایک، جو پہلا دفتر تھا وہ دفتر اول کہلایا، پھر اس کے بعد جو سیکنڈ دفتر تھا وہ دوئم کہلایا، اور پھر تھرڈ ون جو ہے وہ سوئم کہلایا۔ تو فاتح کہتا ہے ابھی بتا رہے تھے کہ دفتر سوئم حضرت خلیفۃ المسیح الثالث رحمہ اللہ تعالیٰ نے 1966 میں جاری فرمایا۔ 1966 تو آپ کو بالکل بھی نہیں پتہ ہوگا، ہے نا؟ جی۔ تو 1966 ہے 1966 میں جاری فرمایا، کیونکہ حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیماری کی وجہ سے اس کا اعلان آپ نہیں فرما سکے تھے۔ پھر 1985 میں یعنی کہ 1985 میں دفتر چہارم کا اجرا حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ نے 2004 میں یعنی 2004 میں دفتر پنجم، اور 2023 میں 2023 میں دفتر ششم کے آغاز کا اعلان فرمایا۔ ششم کہتے ہیں جو نمبر 6 پر، دفتر کا جو نمبر 6 ہے، ٹھیک ہے، 6 اس کو کہتے ہیں۔ تو امی جان یہ ساری بات سننے کے بعد کہتی ہیں کہ جی ہاں،
حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز نے فرمایا تھا کہ اب نئے شامل ہونے والے 9 مبائین بھی، 9 مبائین پتہ کسے کہتے ہیں عائشہ؟ نہیں. جنہوں نے ابھی نئی بیعت کی ہوتی ہے ان کو کہتے ہیں، یعنی جماعت احمدیہ میں نئے شامل ہونے والے جو ہیں وہ 9 مبائین کہلاتے ہیں. تو امی جان کہتی ہیں کہ اب نئے شامل ہونے والے 9 مبائین بھی اور نئے پیدا ہونے والے بچے بھی، یا جو بھی پہلے کسی دفتر میں نہیں ہیں دفتر ششم میں ہوں گے. فارس کہتا ہے آج تو ہم نے تحریک جدید کا تعارف حاصل کیا، انشاءاللہ میں شام کو اطفال کی کلاس میں بھی بتاؤں گا. تو فاتح بھی فوراً بولتا ہے اور کہتا ہے اور میں بھی. تو عائشہ آپ نے سنی تحریک جدید کی کہانی؟ جی. آپ یہ بتائیں آپ کتنے سال کی ہیں اور کون سے دفتر میں شامل ہیں؟ میں 10 سال کی اور میں دفتر پنجم میں شامل ہوں. ہاں جی، تو یہ تھی پیارے بچوں آج کی فیچر کہانی. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی.